बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब, और आज स्टूडियोज़ में हमारे पास एक और ख़ास मेहमान है जनाब अज़हर जावेद साहब। लंदन से लाहौर वापस आए हैं, लंदन में मुक़ीम है, लंदन की सहाफ़त, लंदन की सियासत पर गहरी नज़र रखते हैं। दौरे पे आए, दौरे पर आए हैं। कामरान खान साहब के हाँ बेटे जो हैं फैज़ान, उसकी शादी में शरीक होने के लिए लंदन से कराची तशरीफ़ लाए थे, और इसी बहाने फिर कुछ अहम मुलाकातें भी वहाँ कर रहे से हैं। लाहौर आए हैं और फिर आज उन्होंने जाती उम्रा का दौरा किया है। जी ये मुनासिब उसलूब है सर, और आपने तस्दीक वहाँ की। मैं आपका बड़ा लंदन में भी उनकी बहुत सी मुलाकातें वो तो मामूल है ना सर, हुई हैं। वो तो मामूल है इनके लिए। इनकी तो खलवत और जलवत दोनों जो हैं हाँ, आबाद रहती हैं आबाद माशाअल्लाह। रहती हैं। तो आपकी जानिब आते हैं सर। जनाब आपको शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए हमारे आपका स्टूडियोज़ शुक्रिया में। बुलाने का। तो सर आज मौज़ूआत कई एक हैं, क्योंकि खुफिया डील और ढील की बातें, 4 लोगों ने मुलाकातें की हैं। मुलाकातें करके आला क़यादत जो है नून लीग उससे जान छुड़ाने की कोशिश की। ये मफ़हूम उन बयानात का जो वज़रा दे रहे हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हवाले से, और ये समझ नहीं आ रही कि एक बार फिर अचानक सरकार को क्यों लीगी मामला से तशवीश होना शुरू हो गई है। शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने इसका जवाब दिया था कि डील की खबरें महंगाई के तूफ़ान से तवज्जो हटाने की कोशिश है। अगर हम ट्विटर पर भी जाएं तो वहाँ फवाद चौधरी साहब भी ये गुफ्तगू करते हमें दिखाई देते हैं कि अगर नून लीग शरीफ फैमिली से ख़ुद को अलहदा करती है तो ये बड़ी अच्छी और मुस्बत पेशरफ्त होगी। और आगे से इमरान इस्माइल साहब जो गवर्नर सिंध हैं वो फरमा रहे थे कि नून लीग से नून निकालें तो अच्छा है, अब नून और शीन के बगैर ही चलना होगा। यही नहीं बल्कि शेख रशीद साहब भी इस सिलसिले में बात कर रहे थे। शहबाज गिल साहब ने भी एक ट्वीट की, और शहबाज गिल साहब ने तो ये तक कह दिया कि जैसे 2000 में खुफिया डील की थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने, वैसे ही अब शहबाज शरीफ साहब एक खुफिया डील के लिए कोशिशें कर रहे हैं, इस बार वो नाकाम होंगे। तो ये आज का हमारा अहम मौजू। इस पर आसन इकबाल साहब से हम बात करेंगे कि वो क्या राय देते हैं। बिलखुसूस आसन इकबाल साहब को जो स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी के हवाले से कई तहफ़्फ़ुज़ात उनका भी वो इजहार करेंगे। सबसे पहले देखिए ये वज़रा इकराम इस मामले में कह रहे हैं, फिर शामी साहब की खिदमत में जाते हैं। आपस में इतनी बदएतमादी है कि हर पार्टी सोचती है कि ये ना हो कि मैं आंख झपकूं और दूसरी पार्टी जो है जाके डील कर ले। हर पार्टी जो है उसके अंदर इतनी बदएतमादी है एक दूसरे को लेके कि एक पार्टी जब इधर से उठती है ना तो बाहर जाके तबसरा ये करते हैं कि लगता है कि ये जो है ना कुछ अपने लिए कर रहे हैं। फिर मैं आपको और बात भी बताऊं, PMLN के अंदर भी एक बड़ी इंटरेस्टिंग रेस लगी हुई है। 4 जो इनके बड़े लीडर हैं जब ये किसी से मिलने गए तो चारों ने उनको कहा कि देखें जी ये नवाज शरीफ ने तो वाकई मुल्क के साथ बड़ा बुरा किया है, आप हमें क्यों नहीं सोचते। ये जो इनके हालात हैं इस वक्त, इनकी कोई हालत नहीं है। और नाम आपको पता चल ही जाएंगे। चारों पहली सफ में। आपको जो डील और ढील जितनी की मैसर आनी थी वो आ चुकी, हमारी जितनी मजबूरियां थीं वो गुजर चुकी। अब आपके सामने खड़ा है इमरान खान। शरीफ फैमिली एक डील मांग रही है। मरियम साहबा, शहबाज शरीफ साहब, हमज़ा साहब और नवाज शरीफ साहब, इनको जो है वो बाहर रहने दिया जाए, पीछे से शाहिद खाकान अब्बासी साहब पॉलिटिक्स कर लें। ये डील मांगने की कोशिश की जा रही है, तो ये डील नहीं मिलने वाली। आपको यहीं गला फाड़ फाड़ के दोबारा सबको गालियां देनी पड़नी है। तो ये गुफ्तगू ट्विटर पर भी की गई, तो उनसे जनाब शहबाज गिल साहब की खिदमत में एक सवाल भेजा था हमने ट्वीट करके कि किबला गिल साहब, ये शहबाज शरीफ आखिर किसके साथ कहाँ खुफिया डील कर रहे हैं। आप ऐसे मामलात में माफ़ी ज़मीर बयान करने में खासे दबंग वाक़या हुए हैं, रहनुमाई फरमाएँ किसके साथ डील कर रहे हैं शहबाज शरीफ साहब। ये हमने सवाल पूछा, जवाब कोई नहीं आया। अलबत्ता इन मौज़ूआत पर शामी साहब DGI-SPR से एक सवाल किया गया था पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंस में, वो जवाब सुना दूँ। देखिए DGI-SPR का बयान क्या था। ये सब स्पेकुलेशंस हैं, कयास आ रही हैं, जिनमें से जिसको मैं बेसलेस स्पेकुलेशन कहूँगा। अगर कोई इस तरह की बात कर रहा है डील की, या कोई इस तरह की बात करता है, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि उन्हीं से सवाल करें कि कौन कर रहा है डील, क्या है उसके मुहर्रकात, क्या हैं उसकी, मतलब व्हाट इज़ द एविडेंस कि कोई डील कर रहा है। ऐसी कोई चीज़ नहीं है। और अगर कोई ऐसी बात करता है तो मैं आपसे सिर्फ ये रिक्वेस्ट करूंगा कि उसकी डिटेल भी उनसे ज़रूर मांगें, ज़रूर पूछें उनसे कि जी क्या आपके पास क्या है उसके बारे में। दिस इज़ ऑल एब्सोल्युटली बेसलेस स्पेकुलेशन। इसको जितना कम इस पे बहस की जाए, जितना कम डिस्कस किया जाए, उतना
ہمارے ملک میں مفاد میں بہتر آئیں گے۔ تو شامی صاحب اس قدر کلیئرٹی کا جواب ڈی جی آئی ایس پی نے دیا، اسی کی روشنی میں ہم نے شہباز گل صاحب سے ٹویٹ کی صورت میں سوال بھی پوچھا ہے، فواد چودھری صاحب کو زحمت دینے کی کوشش کی ہے شہباز گل صاحب سے، کیونکہ انہوں نے برملا یہ لکھا ہے نا جی، یہ ٹویٹ کیا انہوں نے کہ خفیہ ڈیل کی ڈی آئی ایس پہ آپ کو چاہیے کہ ان سے پوچھیں، ہم نے تو پوچھ لیا ان سے، جو وزرائے کرام مشیران اعظام یہ بات کر رہے ہیں، یہ ڈیل کس سے ہو رہی ہے، کہاں ہو رہی ہے، کیسے ہو رہی ہے، کون ہے جو چھپ چھپ کے مل رہا ہے، کس سے مل رہا ہے، بتائیں، یہ سب بتائیں نا۔ ویسے بھی فواد چودھری صاحب اور شہباز گل صاحب تو بڑی لگی لپٹی بنا میرا بات خیال یہ ہے کہ کہ یہ ایک حکمت عملی کا حصہ ہے، حکمت عملی کا حصہ ہے کاہے کی؟ جب حکومت پریشر میں آتی ہے، اب دیکھیے پیٹرول کی قیمت جو ہے گزشتہ 3 دن میں 2 دفعہ بڑھی، اور جب ہنگامہ اٹھتا ہے، پھر ادھر دیکھیے اپنی صفیں جو ہے پی ٹی آئی کی اس میں دراڑیں پڑ رہی ہیں، نور عالم خان جو ہیں، ان کا قصہ سنا تھا، میری ان سے فون پہ بات ہوئی، ان کو آسن صاحب تشریف لے آئے فون پہ بات، اب ان کو جناب نوٹس جاری ہوا ہے، پرویز خٹک صاحب نے نوٹس جاری کیا، اب وہ کہتے ہیں پرویز خٹک صاحب نوٹس جاری کرنے والے کون ہیں؟ چیئرمین تو عمران خان ہیں، وہ نوٹس جاری کریں۔ تو مطلب یہ ہے کہ سب صورتحال سے توجہ ہٹانے کے لیے تو جو ہمارے وزرائے کرام ہیں وہ ایک نئی راگنی شروع کر دیتے ہیں تاکہ ایک اور بحث چھڑ جائے اور توجہ ہٹ جائے، آپ یعنی سر کا درد بھول جائیں اور دانت کا درد جو ہے وہ آپ کو یاد رہ جائے۔ ویسے دانت کا درد زیادہ خوفناک ہوتا وہ داڑھ نکال دی جاتی ہے، وہ کہ جب سر میں درد ہے تو ان کا داڑھ نکال دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، آسن اقبال صاحب بہت شکریہ سر، آپ نے وقت دیا، پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما ہے، ہم نے زحمت دی کہ وہ اس معاملے پر بھی اظہار خیال کریں کہ آخر یہ ڈیل کون کر رہا ہے، کس سے کر رہا ہے، وزراء تو جواب نہیں دے رہے، کچھ آپ ہی بتا دیں عوام کو کہ واقعی آپ کو انگیجمنٹ کریں کسی کے ساتھ کوئی ڈیل کی تو بتا دیں سر۔ جی دیکھیے جامع صاحب، میں تو پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ ہم نے بار بار کہا ہے کہ ہم نہ کسی ڈیل پہ یقین رکھتے ہیں نہ کر رہے ہیں، اور اگر حکومت کے پاس کوئی ایسی معلومات ہیں تو جیسے ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی کہا ہے کہ اس کو عوام کے سامنے پیش کریں، اور انہوں نے میڈیا سے بھی کہا ہے کہ ایسی بے بنیاد باتوں پہ کم سے کم بحث کی جائے۔ لہٰذا میں سمجھتا ہوں اور میں اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ اس وقت حکومت بالکل بند گلی میں ہے، مہنگائی اس سے قابو نہیں ہو رہی، آئی ایم ایف کے پروگرام کے $1 ارب لینے کے لیے انہوں نے اپنا قلم نیچے رکھ دیا ہے، قومی مالیاتی خود مختاری سرنڈر کر دیا، اور خاص طور پہ جو اسٹیٹ بینک کا لا انہوں نے پاس کیا ہے بلڈوز کر کے، اس کے اتنے سنگین مضمرات ہیں پاکستان کی مالی خود مختاری کے لیے کہ جن پر جتنی بھی بات کی جائے وہ کم ہے۔ حکومت چاہتی ہے کہ ان موضوعات سے توجہ ہٹا کے بے پر کی بے معنی کانسپریسی تھیوریز اڑا کے لوگوں کو اس میں مشغول رکھا جائے، انہیں ٹاک شوز کا موضوع بحث بنایا جائے تاکہ اصل جو حقیقی مسائل ہے، دیکھیے اس وقت جو عام آدمی ہے وہ کس عذاب کے اندر زندہ ہے، مہنگائی کس طرح غریبوں کے لیے، مزدوروں کے لیے، اور کسانوں کو آپ دیکھیے کھاد نہیں مل رہی، ایک بدترین گندم کا بحران آنے والا ہے۔ اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ میں پرسوں ایک وزیر صاحب کی پریس کانفرنس سن رہا تھا، وہ فرما رہے تھے کہ کھاد اس لیے نہیں مل رہی کہ کسان زیادہ کھاد استعمال کر رہے ہیں، اس لیے مہنگی ہو گئی ہے اور غائب ہو گئی ہے۔ کل کو جب آٹے کا بحران آئے گا، چونکہ گندم میں کھاد نہیں ڈلی اس کی فصل میں، یہ کہیں گے کہ جی آٹا اس لیے غائب ہو گیا ہے کہ لوگوں نے 2 کی بجائے 4 روٹیاں کھانی شروع کر دی ہیں، ان کی قوت خرید بڑھ گئی ہے، لوگ خوشحال ہو گئے ہیں، لوگ خوشحال ہو گئے ہیں، اس لیے 4 روٹیاں کھا رہے ہیں۔ جی ہاں، تو یہ تو میں حیران ہوں کہ یہ تو ایک ایسے جوکرز کا اور فیل وزیروں کا سرکس ہے یہ حکومت کے، دل چاہتا ہے کہ ان کی باتوں پہ ہنسیں یا روئیں، سمجھ نہیں آتی۔ آسن صاحب آپ نے ایک بڑی اہم بات آج کی ہے، آپ فرما رہے ہیں کہ یہ جو نیا قانون اس کے تحت اسٹیٹ بینک کا پاکستان کی اجازت یا NOC کے بغیر اس کے بارے میں پارلیمان کوئی قانون سازی نہیں کر سکے گی، کیا یہ لکھا جو ہوا نیا قانون بنایا گیا ہے اس میں پاکستان کی پارلیمنٹ کو پابند کیا گیا ہے کہ وہ اسٹیٹ بینک سے کوئی بھی قانون سازی کرنے سے پہلے اسٹیٹ بینک سے اس سے کنسلٹ کرے گی، NOC لے گی، اس کی اجازت کے بعد وہ کوئی قانون دوبارہ تبدیل کر سکتی ہے۔ یہ ایک ایسا اس میں شک ہے کہ جو افریقہ کی کسی کمزور سے کمزور جو ٹمبکٹو ریپبلک ہے اس کی پارلیمنٹ کو بھی اس طرح قدغن نہیں لگائی جاتی جو کہ ہمارے ہاں لگائی جا رہی ہے۔ تو آسن صاحب وہ تو شوکت ترین صاحب کہتے ہیں یہ قومی اسمبلی نے منظور کیا ہے
اگر ضرورت سمجھے گی تو قومی اسمبلی اس میں ترمیم کر دے گی. دیکھیے جب آپ خود مختاری سرنڈر کرتے ہیں نا، سرنڈر کرنا بہت آسان ہوتی ہے. اگر آپ پیسے لے لیں گے آئی ایم ایف سے پھر آنکھیں دکھا دیں. مقصد یہ ہے کہ آج یہ وزیر خزانہ صاحب جو خود مانتے ہیں کہ فسکل اینڈ مانیٹری پالیسی بورڈ ہونا چاہیے اور اس کی ہمیں ضرورت ہے، وہ تو آئی ایم ایف سے وہ منوا نہیں سکتے، اور یہ کہتے ہیں کہ جی ہم یہ قانون کل کو بدل دیں گے. جب آپ کسی کے شکنجے میں آ جاتے ہیں اور عالمی مالیاتی اداروں کے شکنجے میں آ جائیں گے تو وہ آپ کو وہاں سے پھر کہاں نکلنے دیں گے؟ مگر حسن صاحب اگر آپ برسر اقتدار آ جائیں تو آپ تو اسے تبدیل کریں گے نا؟ جی انشاءاللہ ہم تو کریں گے، اور ہم نے یہ قومی اسمبلی کے فلور پہ بھی کہا ہے. لیکن آبویسلی جب ہم اسے کریں گے تو ایک بحرانی کیفیت تو پیدا ہوگی کہ آپ نے ایک اختیار جو ہے سرنڈر کیا تھا اور آپ نے ان اداروں کو ایک کنسیشن دیا تھا اور آپ اسے وڈرا کریں گے تو یقیناً جب بھی کوئی حکومت اسے واپس لے گی ایک ٹینشن کی صورت تو پیدا ہوگی، اگرچہ ہم کمیٹڈ ہیں کہ اسے ریورس کریں گے، لیکن یہ ایک کمپلیکیشن تو اگلی حکومت کے لیے ڈال کے جا رہے ہیں. اچھا وہ جو فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ 4 افراد جو ہیں وہ نواز شریف صاحب سے بالا معاملہ کرنا چاہتے ہیں، ان کو ہٹا کر اصل میں فواد چودھری صاحب کور اس بات کو کر رہے ہیں کہ خود پی ٹی آئی کے اندر 4 افراد ہیں کہ جو خود کو عمران خان کا متبادل وزیر اعظم پیش کر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ان اسمبلیوں کو مدت پوری کرنے دی جائے، باقیہ جو مدت ہے اس میں ان کے متبادل کے طور پہ وہ آ جائیں گے اور اسمبلی کو وقت سے پہلے نہ برخاست ہونے دیا جائے یا عدم اعتماد اس قسم کا، یعنی 4 ادھر ہیں اور 4 ادھر ہیں. نہیں، اصل میں وہ اپنے 4 کو کور کرنے کے لیے ڈس انفارمیشن دے رہے ہیں، اصل میں انہی کے اندر 4 ہیں. آسن ایک تو ہو گئے ملتان سے، ایک ہو گئے کے پی کے سے، پشاور سے، نوشہرہ سے، باقی 2 ایک کیا جہلم سے بھی ہیں؟ اگر جہلم سے ہیں تو پھر چوتھے کون ہیں؟ چوتھے ہیں وہ اسلام آباد اور کراچی سے ہیں. اچھا بڑا طویل فاصلہ ہے. ہاں جی ہائیبریڈ. ہاں جی چلیں. اچھا آسن صاحب بہت بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا سر. تو سر یہ اسلام آباد سے جب خبریں آ رہی ہیں، قمر دلشاد صاحب کبھی لکھتے ہیں کہ آرٹیکل 3(5) 234 کی بڑی اہمیت ہے، کوئی صدارتی نظام کے حوالے سے واٹس ایپ پہ میسیج آنا شروع ہو جاتے ہیں، کبھی اس پہ کوئی بحث مضمون نویس اٹھ کے مضمون لکھ دیتا ہے، ٹی وی پہ چلا جاتا ہے، یوٹیوب پہ آ جاتے ہیں، اس کے فیوز و برکات گنوانے شروع ہو جاتے ہیں. یہ ہمیں آخر کیا مرور اٹھتا ہے ہر کچھ عرصے کے بعد کہ جی کان ادھر سے پکڑنا ہے ادھر سے پکڑنا ہے؟ یہ شغل ہے نا بعض لوگوں کا. وہ کہ امیر نے کیا کہا ہے، یوں کہتے تھا جی میں جو یار آتا، اور سب کہنے کی باتیں ہیں، کچھ بھی نہ کہا جاتا. چلے آپ ذرا، اب وہ یہ کہہ رہے ہیں یہ صدارتی نظام آ جائے گا. بھئی صدارتی نظام کو پہلی دفعہ آئے گا؟ صدارتی نظام تو ایوب خان کا صدارتی نظام، یحییٰ خان کا صدارتی نظام، جنرل ضیاء الحق کا صدارتی نظام، پرویز مشرف کا صدارتی نظام، کتنے نظام دیکھیں ہم، 40-45 پرست دیکھیں. اور تو اور جو بنگلہ دیش ہے ہاں جی اس نے شیخ مجیب الرحمان کا صدارتی نظام بھی دیکھا، پھر اپنے جنرل ضیاء الرحمان کا صدارتی نظام دیکھا، پھر وہی ہوا، وہاں بھی پارلیمانی نظام بحال ہوا اور مجیب الرحمان کی بیٹی کے ہاتھوں ہوا. جی اور یہاں بھی پارلیمانی نظام جو ہے بحال ہوا. صدر کے اختیارات جو تھے بڑے گھٹے بڑے پھر گھٹ گئے. تو اب یہ ہم سارے پاپڑ بیل چکے ہیں. صدارتی نظام سے نہ کوئی ہمارا مسئلہ حل ہوا، نہ پارلیمانی نظام سے الجھا. بات یہ ہے کہ الجھانے اور سلجھانے والے تو ہم خود ہیں. آپ گوشت جو ہے نا، گوشت کا قورمہ بنا لے، ٹھیک ہے نا، یا اس میں آلو ڈال لیں یا اس کی کڑھائی بنا لے. اور بھائی پکانے والا تو چاہیے نا، شیف ہوگا یا کوئی سگڑ بیوی ہوگی تو کھانا آپ کو کہیں گے. اب تو جیسے ماشاءاللہ آپ گوشت کے ساتھ بٹر چکن کی آپ کی ڈاکٹر عائشہ بناتی ہیں کڑھائی، کھانے کو دل کرتا ہے. ہاں بالکل. اچھا آپ سمجھتے ہیں میں آنر نہ کہوں گا سر. لیکن سر اب تو ریسیپی کو بٹر چکن بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. بٹر چکن، بٹر چکن دیسی
देसी नहीं सर, बटर तो बाहर से कहीं आता है। हाँ जी, घी यहाँ से होता है। हाँ, तो बटर चिकन की रेसिपी अब तैयार हो पता रही नहीं क्या होगी, क्या होता है। ये कुछ भी नहीं होगा। अच्छा, ये देखिए, ये असल में हमारे दर्द तो पेट में है, मालिश हम टांगों की कर रहे हैं। जहां नक्स है आप वहां दूर करें उसको। हमारे अरबाब हुकूमत, हमारे अरबाब सियासत, सही, ये गौर करें, हालात के ऊपर जायजा लें। एक सामने की बात सर ये भी है, इन बातों पे तवज्जो दिए बगैर जो हकायक हैं आपकी इजाज़त से, वो ये भी हैं कि कोविड की ये लहर बहुत तेज़ हो रही है, इस बीच लहरियाँ धरने मुश्किल हो जाएंगे, फिर रमज़ान शरीफ मगर किसी पर टस से मस नहीं। जमात इस्लामी का धरना आज 35% शरह हो रही है, 40-35 से 40% मैंने रखा कराची में। जी हाँ, हमारी प्यारी जमात इस्लामी धरना दे के बैठी है। जी हाँ, और फजलुर रहमान साहब जो हैं, क्या नाम है, फजलुर रहमान नहीं या नईमुर रहमान, नईमुर रहमान साहब, नईमुर रहमान, हाफिज नईमुर रहमान, वो जनाब बला की तकरीरें कर रहे हैं। और सर ये उनके मुतालबात, उन्हें अपना वजन है, लेकिन अब ये है कि भाई इसका कुछ करें ना। ये 5 माह बाद ये 4340 केसेस रिपोर्ट हुए। और मैं आपको नाज़रीन ये बता दूं कि सिर्फ 16 दिनों में, यानी 1 जनवरी से 16 जनवरी, 16 दिन लगे हैं कि हमारे यहाँ जो पॉजिटिविटी की रेशो थी वो 1% से कम थी सर 16 दिन पहले। अब ये ओवरऑल 9% तक जा पहुंचे तकरीबन, और कराची में 35 से 40%। बिलावल भुट्टो साहब कह रहे हैं हो चुके हैं केसेस कि हम अपना लॉन्ग मार्च करेंगे। वो अली जैदी साहब भी कर रहे हैं। अली जैदी साहब जो हैं वो कहते हैं हम अपना काम करेंगे। तो भाई आप जरा गौर करें, तो इन पे तो कोई असर नहीं हो रहा है इस वायरस का। लेकिन सर 3 बातें ना उसमें, एक तो ये वेव आ गई, इसकी स्पीच ही मुमकिन नहीं हो पाएंगे, कोई धरने, रैलियां या एहतजाज। दूसरा रमज़ान शरीफ आ जाएगा, फिर तीसरा बजट की आमद होगी, तो तब तक तो मुझे कुछ आसार भाई इलेक्शन तो होना है ना KPK में, दूसरा मरहला तो आए, अब देखते हैं, फिर देखिए ना क्या होता है। चलें अजहर साहब तशरीफ रखते हैं, अब अजहर साहब से पूछ लेते हैं। उसकी वजह कि लंदन में तो मिलते हैं, यहाँ भी मिले हैं, सुना है लंदन से आए हैं, पता नहीं कोई खास पैगाम लेके आए हैं या कोई खास पैगाम लेके जाएंगे। हाँ, ये इनसे पूछ लेते हैं। सर आप किसके लिए क्या पैगाम लेके आए हैं? बहुत शुक्रिया जामी साहब। यह सहाफ़ी का ये काम नहीं होता। शामी साहब आपका भी लो पैगाम देखें। ये सहाफ़ी हैं? हाँ जी। ये दानिश्वर हैं। अच्छा, दानिश्वर। हाँ जी, और फिर ये है, ये सहाफ़ियों के लीडर हैं। हाँ, हेड ऑफ इंटरनेशनल एडमिनिस्ट्रेटर हैं जी, ऐसा ही है। और जनाब हेड ऑफ दुनिया न्यूज़ है, दुनिया टीवी वहाँ लंदन में। तो आपने उनको सहाफ़ी बना दिया। सर मेरा तो ख्याल था कि बुनियादी तौर पर तो सहाफ़ी हैं। अब बुनियाद ऐसी है सब आपकी बहुत मेहरबानी। अगर बुनियाद अगर टेढ़ी रख दी जाए तो फिर टेढ़ी ही रहती है। शामी साहब आज आप पे बड़े लतीफ़ हुए पड़े, मगर ये है कि माशाल्लाह ये तो हमारे भाई हैं पुराने, बड़ा फ़ख्र है हमारा। जी अजहर साहब, किसके लिए पैगाम लेके आए? देखिए जी, आजकल पैगाम के लिए बंदों की ज़रूरत नहीं होती, आजकल इतने ज़राए हैं कि पैगाम डायरेक्ट दिए जा सकते हैं। ये कोई पुराना ज़माना तो नहीं है। लेकिन मैं जैसे इन्होंने फरमाया जिस मकसद के लिए आया था, तो यहाँ फिर लाहौर ज़रूर आना था। आप जैसे दोस्तों को, शामी साहब से और बाकी वालदा मेरी यहाँ, उनसे मेरी मुलाकात हुई, शहबाज शरीफ साहब से भी हुई, अपोजिशन लीडर से। अपोजिशन लीडर, तवील मुलाकात हुई, आधा घंटा। उनके साथ तो तवील ही हाँ, उनके साथ तवील है, ठीक। क्योंकि उनके साथ से आधा घंटा काफ़ी बड़े काइंडली उन्होंने बुलाया भी, क्योंकि एक सहाफ़त के तालिब इल्म के तौर पे उनसे काफ़ी देर होगी मुलाकात। तो काम है सबसे मिलना, वो काफ़ी देर होगी, वो लंदन भी नहीं आए थे। तो एक जुस्तजू थी कि जो हम सुनते हैं कि वो लंदन जाना चाह रहे थे, हो सकता फिर चले जाएं, जैसे इलाज भी उनका ड्यू है। तो आपने उनको बिल्कुल ये सर खबर दे गए हैं कि इलाज की गरज से हो सकता है दोबारा लंदन चले जाएं। शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात नहीं हुई कि बिलाल यासीन की मैं इयादत के लिए गया, तो मालूम हुआ चंद लम्हे पहले जो है वो होके गए हैं। उनको पता लगा मैं आ रहा हूँ, तो इंतजार भी करते रहे, लेकिन मुझे मालूम नहीं था कि वो बैठे हुए हैं। अच्छा, वो थोड़ी ताखीर हो गई। जी जी, तो बिल्कुल वही शहबाज शरीफ साहब से भी हुई। फिर मरियम नवाज साहबा से मेरी पहली मुलाकात थी। अच्छा, मैं आया तो मैंने रिक्वेस्ट की थी, तो कल नहीं आज होगी मुलाकात। आज उनसे मुलाकात करके आ रहे हैं आप? मुलाकात की है मैंने, और उन्होंने भी तकरीबन 35-40 मिनट उनके साथ भी हुई। तो बड़ी एक मेरे लिए, क्योंकि पहले मैं कभी मरियम नवाज साहब पहली मुलाकात थी, पहली मेरी मुलाकात थी मरियम नवाज साहब। वहाँ पे लंदन में हुई थी, लेकिन जब वो इलाज के लिए बेगम कुलसूम नवाज साहबा का सियासी मुलाकात, सियासी या सहाफ़ती मुलाकात पहली थी, तो उसमें कुछ बातें मैंने कहा पता करें, इनके वाले साहब से तो मिलते रहते हैं। तो मरियम में फिर आपने देखा, मरियम मुस्तकबिल आपको नजर आया?
देखिए जी, मरियम नवाज साहिबा डिटो कॉपी हैं अपने वालिद साहब की। जो बातें उनके वालिद साहब करते हैं वही बातें वही करती हैं, वही उनका वोट को इज़्ज़त दो का बयानिया है, वही स्ट्रगल की बात करते हैं, वही आगे पाकिस्तानी अवाम जो उनके बकौल जो भी स्ट्रगल है उसके लिए करना। नवाज शरीफ साहब है ना, उनको तो वरासत में मेहनत मिली थी जी, और दौलत भी मिली। मियां मोहम्मद शरीफ साहब ने कमाई और इनको सियासत भी मिली है विरासत में। लेकिन ये जेल भी गई हैं, ये जेल नहीं है, सियासत मिली जिया है। खातून का, और जिस तरह वो नवाज शरीफ साहब जो हैं जी उनसे बहुत कुछ मिला है ना। बिल्कुल। 2018 में हम इनके साथ ही आए थे जब इनको जेल भेजा गया। तो मेरा ख्याल है कि एक सियासी जो वर्कर हैं या सियासी लीडर हैं, तो एक उनसे मिलना मेरे लिए एक पहला तजर्बा था। कैसा लगा आपको? मुझे तो ये लगा कि जो अपने वालिद साहब के ही नक्शे कदम पे चल रही हैं वही बातें करती हैं। शहबाज और शरीफ साहब के बारे में बताया ना, वो किस मिशन पे? चलो मेरे पहली ये कि मरियम नवाज साहिबा से जो मेरी तासर मुझे मिला कि डील की कोई बात मुझे नजर नहीं आई। यही बात नवाज शरीफ साहब भी करते हैं। उनसे जब भी बात हुई डील की, वो कहते हैं यार किससे करूं डील, मुझे बताएं, मेरे से तो किसी ने राब्ता नहीं किया। फरीक सानी तो नजर नहीं आ रहा। वो कह रहे मेरे आज तक किसी ने राब्ता नहीं किया। शहबाज शरीफ साहब से भी बड़ी अच्छी बात हुई और उनका एक जो जुमला, वो कहते हैं कि नवाज शरीफ मेरा बड़ा भाई है और नवाज शरीफ जो फैसला करेंगे वो मुझे कबूल है। उन्होंने कहा इससे पहले भी मुझे वजारत उज़्मा की ऑफ़र हुई थी, कहते 3 दफ़ा मुझे ऑफ़र हो चुकी है, तो मैंने उस वक्त भी कबूल नहीं की। एक दफ़ा तो वो कहते हैं जब नवाज शरीफ साहब को हटाया गया तो उनको अनाउंस किया गया, तो वो कहते मैंने खुद इनकार किया जाके कि मैं पंजाब में रहना चाहता हूँ, काम करना चाहता हूँ। तो शहबाज शरीफ इस बात पर बड़े क्लियर, वो कहा जो मुझे तासुर मिला कि डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, ठीक है, लेकिन तर्ज़ सियासत पे लेकिन शहबाज शरीफ साहब बड़े क्लियर थे कि जो हुक्म नवाज शरीफ साहब का होगा मैं वो उस पर अमल करूंगा, मैं उनके कहे बगैर कहीं। शहबाज शरीफ साहब की जारहाना सियासत नहीं है, वो कहते हैं इंतखाब पे तवज्जो मरकूज की जी जाए, बिल्कुल, और इधर उधर ना झांका जाए, उधर अपने मुखालिफ जो हैं उनको आवाज़ न दी जाए। बस वो ये चाहते हैं कि जो एक पाकिस्तान को उनके बकौल के हमें आगे लेके चलना है। साहब ये फरमाएं, ये नवाज शरीफ साहब वापस आ रहे हैं? जी बिल्कुल आएंगे। नवाज शरीफ साहब जितनी भी मुलाकातें हुई हैं, जो चीज़ें भी हुई हैं, नवाज शरीफ साहब ने वापस आना, ये बात आप लिख लीजिए। ये बताएं कि बीमारी जो है एक नुक्ते उसके बारे में तरह तरह के सवाल पैदा होते हैं। अगर आप इजाज़त दें, वापसी का सवाल बीच में था। वो जो आई-पोल का सर्वे आज हमने पढ़ा है ना, इसके बाद बात भी करेंगे। उस सर्वे में एक बड़ा अहम सवाल था। वो सवाल ये था कि आई-पोल का उनका सवाल ये था, जुनैद साहब है जी, उनका सवाल ये था कि क्या नवाज शरीफ, जो भी सर्वे के शुरका थे 4000 करीब पूरे मुल्क से, कि नवाज शरीफ साहब को वापस आकर अदालतों का सामना करना चाहिए, नहीं, आपकी राय क्या है? सर 68% शुरका जो थे सर्वे के, उन्होंने ये कहा कि बिल्कुल नवाज शरीफ साहब को वापस आना चाहिए, अदालतों का सामना करना चाहिए। ठीक। सिर्फ 28% ने कहा कि ना ही है तो बेहतर है। 68% ने कहा कि वो खुद आना चाहते हैं। उन्होंने कई दफ़ा कहा मैं जाना चाहता हूँ, कहते मेरा दिल है, मैं कल पाकिस्तान में हूँ। कई दफ़ा जब बात हुई है वो खुद आना चाहते हैं। कब तक आ सकते हैं? देखिए मेरी जो खुद है ना, इलेक्शन से पहले वो पाकिस्तान में नहीं। उनके डॉक्टर से आपकी कोई मुलाकात हुई? डॉक्टर्स अदनान जब होते थे तो उनसे मुलाकात होती थी। और जो वहाँ के मुआलिजीन से देखें जी, आपको पता वहाँ नहीं मिलते, प्राइवेसी करके सवाल पूछते हैं। हाँ, लेकिन उनका जो मंथली चेकअप वो होता है, मैंने खुद देखा है कि 2-3 दफ़ा वो हॉस्पिटल गए हैं। इवन उनका एक लोग कहते हैं वो कभी हॉस्पिटल नहीं गए, उनका पेट स्कैन हुआ था जो कि कैंसर की डायग्नोसिस के लिए होता है। ये मैं खुद लंदन के बरिज के प्रेयर हॉस्पिटल है, उसमें कुछ शकूक व शुबात भी थे। हुसैन नवाज साहब ने हमें ब्रीफ भी किया था, लेकिन वो बाद में वो नहीं निकला। तो ये हॉस्पिटल कुछ 7-8 डिफरेंट जो मुआलिजीन से उनका राब्ता आ रहा है। अब तो उन्होंने 9 रुकनी बोर्ड बना हर मर्ज जो है उसके इलाज के लिए जरूरी नहीं है अस्पताल में दाखिल हो। अब लोग ये कहते हैं कि देखें बीमारी जो है वो यूके में वैसे भी डॉक्टर वो जुबान नहीं खोलते, वहाँ डिस्करेज करते हैं यूके में वैसे भी कि आप हॉस्पिटल में एडमिट ना हो। ट्रीटमेंट के लिए उनके 3 से 4 मुआलिजीन को, जिनको मैं खुद जानता हूँ, जिनके पास वो जाते हैं, महीने में 1 या 2 दफ़ा उनका बाकायदा तफसीली मुआयना भी होता है। तो ट्रीटमेंट तो उनका हो रहा है। अगर उनको यहाँ डॉक्टर साहबान को रब्ता करेगी पंजाब हुकूमत या अदालत, तो फिर तो वो जवाब देंगे। उनके पास रिपोर्ट तैयार है। ये मैं आपको बता दूं, उनकी जाते जाते ये बताएं, ये बताइएगा, ये कहाँ जा रहे हैं? लंदन ब्रेक आ रहा है। अच्छा कि ये जो अगर फिलफौर को जिम्मेदारी मिलती है नून लीग को, तो वो तैयार हैं किसी तहरीक का हिस्सा बनने के लिए? क्लैरिटी मिल गई है शहबाज शरीफ साहब और नून लीग, नवाज शरीफ साहब को कि गो हेड है किसी मूव के लिए? अगर कोई तहरीक एतमाद
opposition میں جماعتیں ایک لے آپ کے کو آتی بات بتاؤں، نواز شریف ابھی طریقہ عدم اعتماد کے حق میں نہیں ہے نہیں ہے، ابھی بھی نہیں ہے. ان کا یہ موقف ہے کہ اس سے فائدہ کوئی نہیں ہوگا. وہ سمجھتے ہیں کہ جو لوگ سپورٹ کر رہے ہیں بڑا جمہوری ان کا طرز فکر وہ تحریک کے حق میں تو ہیں، تحریک عدم اعتماد کے حق میں نہیں ہے. نہیں ہے. یہ میں آپ کو بڑا، اور مریم بھی کلیئر ہیں. وہ نہیں چاہتے کہ، لیکن شہباز شریف صاحب چاہتے ہیں. یہ مجھے نہیں پتا شہباز شریف چاہتے ہیں کہ نہیں. لیکن ایک بات اور بتاؤں کہ انٹرم سیٹ اپ یہاں کوئی بھی جو سیٹ اپ آتا ہے تو شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہوں گے نون لیگ کی طرف سے امیدوار. بہت شکریہ. نہیں، انٹرم سیٹ اپ میں تو غیر جانبدار ہوگا. نہیں، انٹرم مینز کے ٹرانزیشن، یا جب اگر نواز شریف صاحب اویلیبل نہیں ہے، اپنی ڈسکوالیفائی ہیں، چاہے وہ جنرل الیکشن ہوتے ہیں، ہماری الیکشن کے بغیر، الیکشن نہیں، الیکشن کے بعد بھی اگر نواز شریف صاحب وہ کہہ رہے ہیں امیدوار وہ ہوں گے شاہد خاقان عباسی کی طرح وہ ہوں گے. نہیں، شاید خاقان عباسی نہیں ہوں گے، شہباز شریف ہوں نہیں، گے. شہباز شریف ہوں گے نا، الیکشن کے بعد ہوں گے نا پھر. جی بالکل. آزاد صاحب بہت شکریہ. باقی گفتگو بریک میں، ایک بریک ناظرین. ویلکم بیک ناظرین. شاہم صاحب، آپ نے نور عالم صاحب کا ذکر کیا تھا، پی ٹی آئی کے رکن قومی اسمبلی کے پی کے سے دبنگ بیان بازی کر رہے تھے کچھ عرصے سے. اب الاخر پارٹی حرکت میں آپ نے فرمایا بھی تو انہیں شوکاز نوٹس جاری کرنے کا فیصلہ کیا گیا. تو میری ان سے پروگرام سے پہلے ٹیلی فون پر بات ہوئی تھی. میں نے گزارش کی تھی کہ آپ پروگرام میں تشریف لائیں، بتائیں کہ شوکاز نوٹس کے اوپر آپ کا کیا موقف ہے اور کیا آپ جواب دیں گے. تو ایک تو ان کی طبیعت کچھ ناساز تھی، گلا کچھ بیٹھا ہوا تھا، تو انہوں نے اس پہ معذرت کی. دوسرا وہ فرما رہے تھے، مفہوم یہی تھا گفتگو کہ جناب گلا بیٹھا ہوا تھا یا دل بیٹھا ہوا تھا؟ گلا بیٹھا ہوا تھا. تھوڑا سا گلے میں معلوم ہو رہا تھا کہ خراش ہے یا تھوڑے ٹونسلائٹس کا ایشو اس نے کہا نا کہ پھر کہیں منزل پہ جا کر لٹ نہ جائے کارواں. اچھا. اٹھتے جاتے ہیں قدم اور بیٹھتا جاتا ہے دل. ٹھیک ہے، تو یہاں بیٹھتا جاتا ہے گلا. نور عالم جو ہیں پشاور سے ان کا تعلق ہے، بڑے زمیندار ہیں، آبائی زمینیں ہیں ان کی، اور پیپلز پارٹی سے وابستہ رہے ہیں. جی ہاں، جی ہاں. طویل عرصہ تک، یعنی طالب علمی کے بعد انہوں نے وابستگی اختیار کی پیپلز پارٹی سے، پھر اسی کے ہو رہے ہیں، اور پھر پی ٹی آئی میں، اور اس کے بعد یہ پی ٹی آئی میں شامل ہوئے گزشتہ انتخابات سے پہلے. ایک بار یہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر ایم این اے رہے. اس وقت ان کا شمار قومی اسمبلی کے امیر ترین جی ہاں، جی ہاں، لوگوں میں ہوتا تھا. اب بھی ماشاءاللہ، یعنی امیر ترین جو ارکان اسمبلی ہیں ان میں ان کا شمار ہوتا ہے. فرماتے وہ یہ ہیں کہ نوٹسز سے فرق ان اراکین کو پڑتا ہے جن کا ریلائنس یا جن کا دار و مدار پورا پارٹیوں پہ ہو. نور عالم الحمدللہ ایسا شخص ہے مطلب جس کا وہ پارٹیوں پہ کوئی ذاتی انحصار نہیں ہے. وہ کہتے ہیں جی کہ میں حیثیت دیکھ ان لوں کی گا جو ہے، اس کی کوئی کیونکہ بڑے زمیندار ہیں، باوسیلہ ہیں، فیملی بڑی ہے، اور اپنی جگہ مطمئن ہے کہ انڈیپینڈنٹ بھی الیکشن لڑنا پڑا تو لڑ لیں گے. وگرنہ یہ ہے ہوگا دلچسپ. دوسری جماعتیں بھی جس کو چاہیں گے ان کو ٹکٹ مل جائے گا. اب دلچسپ صورتحال ہوگی کہ وہ کیا جواب دیتے ہیں اور پرویز خٹک صاحب کیسے شوکاز سرو کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی یہ تو کر ہی نہیں سکتے. بہرحال سر، ایک بڑا اہم آج شوکاز تو پھر جب آپ آ جائیں، آئی پہ آ جائیں، جب آپ سمجھیں کہ بس بہت ہو گئی، انف از انف، راستہ الگ کر لینا ہے. ان کے تیور بتا رہے ہیں جی جی وہ تو کہ وہ راستہ الگ کر چکے ہیں. وہ کہتے ہیں جی میں غلط بات کیا کر رہا ہوں، اگر میں مہنگائی، لوڈ شیڈنگ، بے روزگاری پہ بات کر رہا ہوں عوام کی بات، تو اس میں غلط کیا؟ وہ کہہ رہے ہیں یہ تین سطریں جو ہیں نا، تین روز جو اگلی ہیں، تین قطاریں اسمبلی کی، آج کی ٹریڈی بینچز اور پہلے کی، ان تینوں والوں کو پکڑ لو، ہر معاملہ حل ہو جائے گا. تو سارے وزراء کرام آج کے اور کل کے، جو گزری ہی کل ہے، وہ ان کو ٹارگٹ کیے ہوئے ہیں. لیکن ان کا تیور بتا رہے ہیں کہ انہوں نے طلاق لینے کا یا دینے کا فیصلہ کر لیا ہے، علیحدگی کا، مغلظ طلاق، جس میں کوئی رجوع نہیں ہوگا. اچھا، رجوع کی آپشن نہیں ہوگی نو نو، کسی فقہ میں بھی؟ 300 طلاق ایک ہی دفعہ لیں گے. اچھا چلیں، تو بڑا ہم آپ نے طلاق طلاق طلاق. چلیں دیکھتے ہیں پھر کیا کرتے ہیں. وہ میں نے تو جو بات کی اس کا مفہوم بڑی احترام کے ساتھ پیش کر دیا، حالانکہ ان کے مزاج بھی آج کچھ برہم تھے. شامی صاحب، ایک بڑی اہم خبر ہے آج سر. تربیلا ڈیم کے متاثرین کا 60 سال بعد سپریم کورٹ آف پاکستان نے آج فیصلہ دیا ہے،
اور جو متاثرین کو معاوضہ متبادل زمین کی ادائیگی ہے اس سے متعلق جو ہائی کورٹ کا اوریجنل فیصلہ تھا اس کو برقرار رکھا ہے. 5000 ایکڑ جی زمین بنتی ہے اگر ان کو دی جائے. آج 60 سال کتنے رخصت ہو گئے دنیا سے, کتنے لاغر ہو گئے اور کتنے بے بس ہو گئے, کتنے بے بس تھے. اور اس کے بعد سپریم کورٹ نے آج کہا ہے کہ بھائی ان کو معاملہ طے کرو. اس میں بھی جہاں تک میں نے پڑھا ہے کوئی ٹائم جو ہے نا, ٹائم لائن جو ہے وہ نہیں نظر آئی. راجہ محسن نژاد ہمارے سینئر نمائندے ہیں, ہونا چاہیے تھا, کہتے 2 ہفتے کے اندر 3 ہفتے کے اندر سیٹل کر کے رپورٹ کرو. کیوں راجہ محسن نژاد صاحب آپ نے رپورٹ کی, یہ خبر سپریم کورٹ سے آپ موجود تھے وہاں پر, کیا کوئی ٹائم لائن بھی دی گئی ہے, ہدایات کیا ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کی آج کے اس تاریخی فیصلے کے بعد؟ 60 برس تو لگ گئے اسے. جی بالکل, سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ ہدایت کی ہے وابڈا کے جو وکیل تھے انہیں کہ متاثرین کا جو معاملہ ہے اسے حل کریں, راستہ نکالیں اور متاثرین کی جو تلافی ہے وہ کی جائے. اس موقع پر کتنے دنوں میں نہیں ٹائم لائن کو دی ہے, کوئی وقت کی بندش کی ہے؟ دیکھیے ٹائم لائن اس حوالے سے کوئی فکس نہیں کی گئی, لیکن یہ ہدایت کی گئی ہے کہ یہ جو متاثرین ہیں ان کی تلافی کی جائے. اور یہ استفسار بھی کیا گیا کہ 206 متاثرین کو دینے کے لیے کل کتنی زمین درکار ہے, تو پھر یہ بتایا گیا وابڈا کے وکیل کی جانب سے کہ 5000 ایکڑ زمین درکار ہوگی. اس موقع پر جسٹس عمر عطا بندیال نے بھاشا ڈیم کے جو متاثرین ہیں ان کا بھی حوالہ دیا اور یہ کہا کہ وابڈا نے ان کے ساتھ بھی معاملات طے کیے, اور جس طریقے سے اس کیس میں ہے کہ 12 ایکڑ اراضی کے لیے 1,07,000 جو معاوضہ ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے. اور اس پر اندازہ لگائیں, آپ عام لوگوں کی زمینیں لے رہے ہیں, معاوضہ کس بنیاد پر دے رہے ہیں؟ اربوں روپے کے پروجیکٹس ہیں. اگر آپ کسی کو ایک معقول معاوضہ دے دیں وہ بھی آپ کو دعا دے گا, خوشی خوشی دوسری جگہ جا بسے گا. تو سر 60 برس میں کسی کو خیال نہیں آیا؟ تو 60 برس کیا مزید لگیں گے؟ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس جو ہیں فاضل, ان سے مؤدبانہ درخواست ہے بھائی, کہیں کہ 2 ہفتے کو 3 ہفتے کو مقرر کریں, دے دیں جو بھی وقت انہیں مناسب لگے. تو یہ راجہ محسن, یہ وابڈا کے وکیل کیا پلی لے رہے تھے یہاں پر؟ دیکھیے وابڈا کے وکیل کا اس کیس میں ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم متاثرین کے جو معاملات ہیں ہائی کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں ان کا جائزہ لے لیتے ہیں, اور اس سلسلے میں جو سپریم کورٹ آف پاکستان کی بھی ہدایات ہیں ان پر عمل کیا جائے گا. اب جس طرح کی طریقے سے شامی صاحب بھی بتا رہے ہیں کہ ٹائم لائن ایگزیکٹلی نہیں دی گی, تاہم جب ریٹن آرڈر آئے گا تو اس میں شاید سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے اگر ہماری آواز پہنچ جائے, ہماری آواز پہنچ جائے جناب چیف جسٹس, نامزد چیف جسٹس کے تک ہماری فریاد پہنچ جائے, خدا کے لیے کو وقت کی قید لگا دیجئے تاکہ کام ہو جائے, تاکہ ان بیچاروں کا کام ہو جائے, انہیں مزید 60 سال انتظار نہ کرنا پڑے, ان کی تیسری نسل لا کے نہ معاوضے وصول کرے. اور آج دیکھیے آپ, بہت شکریہ آپ کا راجہ محسن نژاد. یہ جو ٹیلی فون کے بلوں میں سے یہ انکم ٹیکس ایڈوانس کٹ جاتا ہے, اب اس میں بے شمار بل وہ ہوتے ہیں ان لوگوں کے جن پر انکم ٹیکس لاگو ہی نہیں ہوتا, وہ ریفنڈ ہی نہیں ہو پاتا. تو ایک پینشنر تھے 82 سال کے, وہ 2000 کوئی کچھ رقم تھی, اس کے لیے انہوں نے باقاعدہ درخواست دائر کی, ان کی درخواست رد ہو گئی, پھر وہ محتسب کے پاس پہنچے, انہوں نے فیصلہ کر دیا ان کے حق میں, ایف بی آر اس کی اپیل لے کے گیا صدر مملکت کے پاس. آج صدر مملکت نے حکم دیا ہے کہ اس کے پیسے فوراً ادا کرو اور ان کے خلاف سرزنش بھی کی جائے. میں نے کہا بھائی اس کو انعام ملنا چاہیے جس پینشنر کو جو اپنی لڑائی لڑی ہے, جس نے اتنی. بالکل ٹھیک, آپ اور ان کے دیکھیں یہ کیسے لوگ ہیں, ان کو دیمک چاٹ گئی ہے, ان کو کینسر ہو گیا ہے, ان کو گینگرین ہو گئی ہے, کون سی بیماری کہوں, یہ محسوس ہی نہیں کرتے درد ایسا ہی عام انسانوں کا. ایف بی آر سے مجھے یاد ہے کہ ایک جو ایل پی جی ایسوسیشن والے نا کھوکھر صاحب, انہوں نے ایک خط لکھا ہوا ایک زمانے کا پچھلے مائی, انہوں نے کوئی الزام عائد کیا کہ کچھ ممنوع طریقے سے ویسلز آئی تھیں ایل پی جی لے کے پاکستان میں, ان کا الزام ہے. تو اس کی تصدیق کے لیے میں نے پچھلے 4-5 دنوں میں حماد اظہر صاحب سے بھی گفتگو کر رکھی ہے, نیب سے بھی, ایف پی آر سے بھی, کسٹم سے بھی, اور جو وہاں پہ آپریشنل پورٹ کے لوگ ہیں ان سے بھی.
ایف بی آر اور ایف آئی اے نے ابھی تک اس بارے میں میرے سوالات کا جواب نہیں دیا، تو ان سے گزارش اگر آپ سن رہے ہیں تو سوالوں کے جواب دے دیں کہ اس الزام میں کیا حقیقت ہے، تاکہ خبر کا پورا پہلو آ جائے. تاکہ اپنی رپورٹ تو کریں نا آپ. کریں کل کریں. کل کرتے ہیں انشاءاللہ، اسے تفصیل سے بات کریں گے. حماد صاحب سے میری بات ہوئی ہے، ان سے بھی تفصیلی ورژن لے کے ان کی بات ہم کریں گے. عام آدمی جو ہے بھائی، جس کے عام آدمی کے ووٹ سے یہ ملک قائم ہوا، عام آدمی کی کوئی اہمیت نہیں ہے، حیثیت نہیں ہے. یہ سرکاری ان کے تو کان پکڑا دینے چاہیے. صدر پاکستان جناب دیکھے تو صحیح، اس بیچارے کے 2000 روپے کے لیے کتنا اس محکمے نے ضائع کیا ہے وقت. اب آئی پور کا سروے بتا دوں آپ کو، مختصر سا احوال. آئی پور کا سروے بڑا دلچسپ سروے ہے، بہت ہی عثمان بزدار صاحب نمبر 1 جناب وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان خان بزدار، انہوں نے کہا ہے جناب آئی پور والوں نے کہ سب سے بہتر پرفارمنس نمبر 1 ان کے سروے کے مطابق ان کے سروے کے بعد ان کی ہے. اچھا، اس سروے میں کچھ 4000 کے لگ بھگ لوگ تھے پورے پاکستان سے جو آئی پور نے سروے کیا. یہ سروے کے نتائج ہوتا ہے نا یار. اچھا، اس میں سب سے اہم سوال جو مجھے لگا وہ انہوں نے نواز شریف صاحب کے بارے میں پوچھا، جس کا پہلے ذکر کر چکا ہوں. کیونکہ عثمان بزدار صاحب کو مبارکباد دے دیں. پہلے میں سروے پہ تو اور یہ سروے کرنے والوں کو دے دیں. دونوں پہ آتا ہوں. تو نواز شریف صاحب کے بارے میں 68% جو شرکاء تھے، انہوں نے کہا انہیں واپس آ کے عدالتوں کا سامنا کرنا چاہیے. ایک بڑا اہم سوال سروے کا شامی صاحب یہ تھا کہ اگر آج قومی اسمبلی کے انتخابات ہوں تو آپ کسے ووٹ دیں گے. 29% کا جواب نون لیگ کے حق میں تھا، 28 کا پی ٹی آئی اور 15 کا پاکستان پیپلز پارٹی کے حق میں یہ جواب تھا. پنجاب سے جب یہ سوال پوچھا گیا تو پنجاب کے جو شرکاء تھے ان میں سے 46% کی چوائس نون لیگ، 31% کا انتخاب پی ٹی آئی. کے پی کے میں 44% کا انتخاب پی ٹی آئی، 17 کا جے یو آئی، اے این پی اور نون لیگ کے حق میں 11% لوگوں نے ووٹ کیا. سندھ میں 44% کا انتخاب پاکستان پیپلز پارٹی، 13% پی ٹی آئی کے حق میں، متحدہ کا 7% کے ساتھ تیسرا نمبر تھا. اور بلوچستان میں باپ کا راج ہے، وہاں 20% کا انتخاب بلوچستان عوامی پارٹی ہے اور پی ٹی آئی دوسرے نمبر پر، پیپلز پارٹی اور نون لیگ چوتھے، اور جے یو آئی بلوچستان میں 5ویں نمبر پر سروے میں، جو کہ سمے سے بالا تر ہے. اور 2018 کی نسبت سروے یہ بتاتا ہے کہ مجموعی طور پر پی ٹی آئی کی مقبولیت میں 4% کمی اور نون لیگ کی مقبولیت میں 5% اضافہ ہوا ہے. 2018 میں جن لوگوں نے پی ٹی آئی کو ووٹ دیا تھا اس سروے میں جو شامل تھے، ان میں سے اب 52% نے پی ٹی آئی کو ووٹ نہ دینے کی آپشن پر ٹک کیا کہ اب نہیں دیں گے 52% نے. اور جب پوچھا گیا آپ کے خیال میں کون سے رہنما ملکی مسائل کا حل نکال سکتے ہیں، تو 33% کے مطابق نواز شریف ملکی مسائل حل کر سکتے ہیں، وہ نمبر 1 پر تھے اس سروے کے مطابق. کپتان کے حق میں 30%، 3% کا فرق ہے. 16% کے نزدیک مسائل کا حل بلاول بھٹو زرداری صاحب کے پاس ہے، اور صرف 3% کے مطابق ملکی مسائل کا حل مولانا کے ہاتھ میں ہے. یہ مولانا کے ساتھ کوئی تعلقات کشیدہ نظر آتے ہیں. آئی پور کے یہ جنید صاحب جو نا ان کے، یہ ہمارے مختار حسن صاحب ہمارے دوست تھے، ان کے بیٹے ہیں. ٹھیک. جو ایک بڑا کمال دسترس تھی ان کی بلوچستان اور خیبر پختونخوا کی سیاست پر. اب میرے پر بہت گہری نظر تھی. ایک اب آ گیا آپ کا پسندیدہ موضوع. ہم اس پہ کوئی تبصرہ نہیں کرتے، میں بتا رہا ہوں بس یہ وزیر اعلیٰ کا سروے ہے. وزیر اعلیٰ کا سوال سن لیں. 47% وزراء اعلیٰ کے کاموں پر مطمئن ہے سروے کے شرکاء پورے 4 صوبوں میں، 48% غیر مطمئن ہے. بزدار سرکار کے ترقیاتی کاموں پر 51% لوگ مطمئن ہیں، 45% مطمئن نہیں ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ سے 38% مطمئن ہیں، 57% غیر مطمئن ہیں. محمود خان 48% کو راضی کر پائے ہیں، عبدالقدوس بنجدو 43% کو. اور سوال تھا کہ 4 وزراء اعلیٰ میں سے کون سب سے بہتر پرفارم کر رہا آپ کے نزدیک، تو عثمان بزدار صاحب کی کارکردگی سروے میں نمبر 1 پر ہے، مراد علی شاہ کا نمبر 2، محمود خان کا تیسرا اور بزنجو صاحب چوتھے نمبر پر. تو وہ جب عثمان بزدار صاحب جب آئے تھے نئے چیف منسٹر، تو انہوں نے ایک ہمیں سجی کھلائی تھی بلوچی خاص طور پر ان کی بات سے. تو اب ان کو دوبارہ چاہیے سجی کھلا دیں. وہ حسان خاور صاحب سن رہے ہوں، یا راجہ جہانگیر صاحب سن رہے ہوں، یا جو حافظ فرد صاحب نئے ایڈوائزر ہو گئے نوجوان، مبارکباد ہی نہیں آپ نے دی حافظ فرد ان کو مبارکباد دیتے ہیں. دیکھیں وہ بھی سن رہے ہوں. ان کی ایک بڑی سٹرگل ہے، بڑی محنت کر کے تو یہاں تک پہنچے. اس کی تو مٹھائی کھلائیں، سجی کھلائیں. یہ سروے جو آیا ہے پھر آپ پہ بھی الزام لگ جانا ہے کہ معمولی بات نہیں ہے کیا؟ وہی جو لگ رہا ہے کہ ٹوکریوں کے پھلوں کے ٹوکرے بھیجے گئے، حلال کھانے کا الزام جہاں بھی لگ جائے. اچھا چلیے. یہ تو ان کو میرا خیال ہے ان کو تو یہ جو سجی ہے یہ سروے کرنے والوں کو کھلانی چاہیے. بات ٹھیک ہے. نہیں پہلے تو ہمیں کھلائیں نا. ہمیں کیا ضرورت ہے، وہ جانے ان کا کام جانے. اچھا سر، اب ان کو ممکن ہے کھلائی دی ہو پہلے ہی. سر اب افسوسناک کچھ اب یہ ہے کہ ہمارے 3 بڑے افسوس، وجاہت مسعود صاحب نامور کالم نگار، استاد، دانشور، کمال
कमाल शख्सियत, एक दरवेश था उनकी दरवेश, उनकी वालदा का इंतकाल हो गया। जी हाँ, इन्ना लिल्लाह। क्या अजीम वालदा थी जिसकी आगोश में वजाहत मसूद जैसे दानिश्वर ने पले बड़े हैं। अल्लाह ताला उनकी मगफरत करे। नहीं, बड़े अफसोस की बात है सर। और फिर हमारे जो हमारी महमल सरफराज क्या दानिश्वर खातून है, सुलझुई खातून, और वो जनाब उनके वालिद साहब फौत हो गए फैसलाबाद में। अल्लाह ताला उनको गरीक़ रहमत करे। और फिर हमारी प्रोफेसर डॉक्टर नौशीना सलीम साहबा, डॉक्टर मन्नान साहब, हमारे मियाँ गफ्फार साहब, उनकी वालदा रुखसत हो गई। यार ताज़ियत के लिए मैं वहाँ गया अस्पताल में, उनका वहाँ से इन्फेक्शन हो गई। मुझे बड़ी हैरत हुई। मलक रियाज साहब कुछ तवज्जो करें, यानी दौरान इलाज वो उनको फिर दूसरे अस्पताल ले जाना पड़ा, हमीद लतीफ़ में। दौरान अस्पताल में दाखिले के दौरान इन्फेक्शन हो गई वहाँ से। अब खातून थी और डॉक्टर साहब अल्लाह ताला बड़ी उनकी मग़फ़िरत करे। बहुत अफसुर्दा हैं, बड़ा उनका दिल टूट गया। ज़ाहिर है कि जब माँ का सदमा, बाप का सदमा कोई मामूली सदमा नहीं। बिल्कुल ठीक है सर। अब जाने से पहले ज़रा कोरोना के ऊपर बात अधूरी रह गई थी, वो लाजमी करनी है सर। एक तो लोग इसमें एहतियात बिल्कुल नहीं करे, क्योंकि कराची में सर ये परसेंटेज जो है ना, यानी कराची में 6124 टेस्ट किए गए और उसमें से 2400 से ज़्यादा मुस्बत आए, यानी मुस्बत आने की शरह कराची में 35 से 40% तक जा पहुंची है। लाहौर में ये शरह 13 से 14% तक जा पहुंची है और इस्लामाबाद में 10% से ऊपर है ये शरह कोरोना केसेस के पॉजिटिव आने की। बार बार बताया जा रहा है कि ओमिक्रॉन का फैलाव आम वायरस से 4 गुना ज़्यादा है। मास्क इस्तेमाल करें, कुछ फासला रख लें, लोगों से मिलने जुलने। मास्क तो सर मजाक बन गया, लोगों ने कुछ मजाक बना लिया है। वो कहते हैं अब, और अब असल में हॉस्पिटलाइजेशन कम हो रही है। और इसके क्योंकि ये जो जब तक क्रिटिकल सिचुएशन ना हो लोग घरों में क्वारंटीन ना करें तो मुनासिब है। ये जो ओमिक्रॉन है ये दुनिया में जिसने तबाही मचा रखी है। डॉक्टर फोची जो हैं, उनका एक बयान था 3-4 रोज़ पहले, उन्होंने कहा था कि शायद ही कोई शख्स हो जो इससे मुतासर ना हो सके। इस हद तक ये तेज़ी से फैलता है, रैपिड ये इसकी वो कारोबार ज़िंदगी तो मुअत्तल होता है ना। होता है सर। अगर जान बच भी जाए तो आप घर पे लेटना तो पड़ता है, पूरे घर में परेशानी। अब ये वज़राए तालीम की कॉन्फ्रेंस होती है, NCOC का इजलास भी होता है। वज़राए तालीम हमारे तो किसी नतीजे पर नहीं पहुँच पा रहे तालीमी इदारों के हवाले से। लेकिन सर 12 साल की से ज़्यादा उम्र के जो बच्चे हैं उनको तो आप वैक्सीन लगा रहे हैं, उनका स्कूल जाना समझ आता है। जो 12 साल से छोटे हैं जिन्हें वैक्सीन नहीं लग सकती, उनके ऊपर थोड़ा रहम फरमाएं, थोड़ा सा तवज्जो करें। उनको ऑनलाइन कर दें या एक दिन छोड़ के एक दिन क्लास कर दें, ताकि बच्चे एक दूसरे से उस तरह मुतासिर ना हो सके। जान है तो जान है, ऐसा ही है सर। ठीक है ना। जान का तहफ़्फ़ुज़ तो अव्वलियत रखता है ना। ये अपील तो कर देना कि मास्क पहने, इससे अलावा हल कोई नहीं है। ये बिल्कुल नहीं पहनते। आप किसी रेस्टोरेंट चले जाएं, बाजार चले जाएं, मार्केट चले जाएं, एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें, फासला रखें, पुरहजूम मुकामात पर ना जाएं। और ये शादियां जो करने वाले हैं इनसे भी गुजारिश है तो लिमिटेड कर दें, भाई कोई महदूद कर दें, चंद अफराद को मदऊ करें, 40-50 लोग बुला के फर्ज पूरा करें अपना। क्यों आप ये ढोल धमक्का कर रहे हैं? हालात के मुताबिक फैसले करें। सही बात सर। प्रोग्राम में एक ब्रेक का वक्त आया पहुंचा है। एक ब्रेक नाज़रीन यहाँ लेते हैं, मिलते हैं आपसे इस छोटी सी ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। शाम साहब वक्त का मैं छोटा जाते जाते शहबाज शरीफ साहब को मुबारकबाद दे दें। काहे की? क्योंकि अजहर जावेद साहब बता गए ना कि उनकी वजारत उज़्मा जो है उसका ऐलान कर दिया है नवाज शरीफ साहब। अच्छा, यानी जब भी इंतखाब हुए या मौका बना, अगर हालात वैसे ही रहे जैसे कि अब है तो फिर ताज उन्हीं के सर पे सजेगा। ये उनकी खबर है। हाँ, मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार वही होंगे। यानी उन्हें ग्रीन सिग्नल मिल गया। उन्हें ग्रीन सिग्नल मिल चुका है। अब वो इसको आप जरा जल्दी करें, गाड़ी निकाल लें तो फिर उनको अगर उन्हें ये इख्तियार दे दिया तो उन्हें फिर ये इख्तियार भी दे दें कि इसके उसूल के लिए अपना तरीका कर लें। तरीका कार तो उन्हीं का होगा, तभी तो वजारत मिलेगी। चले, इसके साथ ही नाज़रीन आज के प्रोग्राम वक्त यहाँ खत्म होता है। आपसे मुलाकात कल, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।